بسم اللہ الرحمن الرحیم آج اس ویڈیو میں ہم لولارڈ مومنٹ اس کے بارے میں بات کریں گے کہ لولارڈ مومنٹ کیا تھا تو لولارڈ مومنٹ کو جو ہے نا لولارڈزم بھی کہا جاتا ہے اور لولارڈلی بھی اس کو کہا جاتا ہے تو یہ جو مومنٹ ہے یہ جو ہے نا یہ ایک کرسچن ریلیجس مومنٹ تھا جو کہ 14th سنچری کے درمیان میں شروع ہوا تھا یعنی مڈ 14th سنچری میں یہ مومنٹ جو ہے نا جان وائکلف نے بنایا تھا یعنی اس نے اس مومنٹ کو شروع کیا تھا پہلے پہلے تو جان وائکلف جو ہے نا یہ 1328 میں پیدا ہوئے تھے اور 1384 میں اس کی ڈیتھ ہو گئی تھی تو جان وائکلف یہ ایک تھیالوجین تھے اور آکسفورڈ یونیورسٹی میں ایک تھیالوجسٹ تھے یعنی وہاں پر مذہبی کتابات جو ہے نا وہ پڑھاتے تھے اس نے پہلی دفعہ بائبل کی ٹرانسلیشن کی انگلش میں جو کہ اس کی ایک بہت بڑا کام ہے تو یہ جو لولارڈ مومنٹ ہے یہ بھی جان وائکلف نے بنایا تھا وائکلف نے ایسے لوگوں کو بھیجا جو کہ بہت سادہ لوگ تھے اور بہت وفادار لوگ بھی تھے ان لوگوں کو جو ہے نا لولارڈ کہا جاتا تھا اور اس کو اس لیے بھیجا گیا کہ وہ اپنی زبان میں لوگوں کو کرسچن ریلیجن کی پریچنگ کرے اور کرسچن ریلیجن جو ہے نا اس کے بارے میں لوگوں کو پڑھائے کہ یہ ایک اچھا مذہب ہے یعنی جو کرسچینٹی ہے اس کے بارے میں یہ لوگ جو ہے نا لوگوں کو پڑھاتے تھے لوگوں کو پریچ کرتے تھے یہ جو لولارڈ تھے یہ یعنی جو لوگ تھے جو کہ وائکلف نے بھیجے تھے یہ لوگ غریب تھے جو کہ خراب کپڑے جو ہے نا پہنتے تھے یعنی بورے رنگ والے کپڑے پہنتے تھے اور ان کے ہاتھوں میں اسٹیوز ہوتے تھے یعنی اسٹیوز ایک قسم کی لکڑی ہوتی ہے ایک خاص قسم کی لاٹھی ہوتی ہے جو کہ لوگ جو ہے نا ہاتھوں میں لے کر گھومتے ہیں تو اس طرح جو ہے نا یہ لوگ بھی اسٹیوز کو جو ہے نا لے کر گھومتے تھے اور پریچنگ کرتے تھے کرسچینٹی کے ان میں سے بہت سے لوگ جو ہے نا 14th سنچری کے اینڈ میں جو ہے نا ان کو پھانسی دی گئی اور بہت سے قتل کیے گئے تو یہ تھی جو کہ آج ہم نے لولارڈ مومنٹ کے بارے میں پڑھا اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو آپ سے ایک ریکویسٹ ہے کہ آپ پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں ہمارے چینل کا نام ہے چراغ ایجوکیشن کیونکہ اس پر ہم بہت سے ویڈیو جو ہے نا ویڈیوز اپلوڈ کریں گے سے ریلیٹڈ یعنی کہ ہسٹری سے لٹریچر کی تو آپ سے ایک ریکویسٹ ہے کہ آپ پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں ہماری ویڈیوز کو لائک کریں شیئر کریں تو بہت شکریہ تھینک یو